کیونکہ ہمارے فیصلے نہیں چلتے, وہ تو صرف اللہ ہی فیصلہ کرتا ہے. تم لوٹ آؤ گے, میں لوٹ آؤں گا, تم پلٹ جاؤ گے, میں بھی پلٹ جاؤں گا. Isn't it a way, isn't it a direction, کہ وہ جو اہل اسلام کو دے رہا ہے, وہ چلے گئے ہو تو واپس بھی آؤ نا. چواں مرغے کے در صحرائے ہر شام کو شاید پر بفکر آسیانہ. وہ باپ بھاگ تو گئے ہو, اور تم تو وہ پرندے ہو جو گھونسلوں سے نکل گئے ہو, بڑی دور تک چلے گئے, وہ شام پڑ گئی ہے, واپس تو آؤ نا, واپس تو پلٹو, خدا کی بارگاہ میں آؤ, اپنی دوری کا کچھ تو اپنا گلہ پیش کرو اور خدا سے مغفرت مانگو, اپنی بخشش کے لیے اپنے رسول کی شفاعت طلب کرو. کرم تمہارے تو وارث بڑے ہی اچھے ہیں.